السلام علیکم دوستو, کیسے امید رکھتا ہوں خیر وافیت سے. جیسے کہ آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ایک نئے ڈیرے پہ آئے ہیں ماشاءاللہ سے, اور بہت ہی خوبصورت جانور کھڑا ہوا ہے, بہت خوبصورت کلیکشن ہے میرے بھائی. میں نے اسٹل ابھی وزٹ کیے ہیں ان کے, ایک ایک جانور دیکھے ہیں ماشاءاللہ, خوبصورت اور صاف بچڑے ہیں, مطلب کلر والے بچڑے ہیں میرے بھائی, صحیح ہے. اور یہ آپ کو پشاور میں ملیں گے میرے بھائی, صحیح ہے. یہ کوئی رحیم یار خان میں کڑا نہیں ہوں, یا میں کوئی ملتان میں کڑا نہیں ہوں میرے بھائی. رحیم یار خان اور ملتان والا مال آپ کو پشاور میں ملے گا, اور مناسب قیمت میں ملے گا, بہت خوبصورت مال ہے. باقی نصیبوں کی بات ہے میرے بھائی, صحیح ہے. اور سونا ہے نصیبوں کی بات, مقدر کی بات ہے. آپ لوگ ایک مرتبہ ضرور وزٹ کریں جانور دیکھیں, اس سے ہمارا جو فارمر ہے اس کا حوصلہ افزائی ہوتے ہیں. ابھی تک جن بھائیوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ چینل کو سبسکرائب کریں, کہ ہمارے جتنے قربانی کے شوقین ہیں اور قربانی کرنا چاہتے ہو, اچھے خوبصورت مال کی قربانی کرنا چاہتے ہیں, تاکہ ہماری آواز ان تک پہنچ سکے, صحیح ہے میرے بھائی. اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں چینل کو. باقی ہم انشاءاللہ نئے سے نئے شوق لائیں گے آپ لوگ کے لیے اس چینل پہ. باقی انشاءاللہ ایک سے ایک منڈی آپ لوگ کو وزٹ کرائیں گے, اچھے اچھے خوبصورت جانور دکھائیں گے انشاءاللہ. 2024 کا بھرپور میں شوق کراؤں گا انشاءاللہ, آپ لوگوں سے وعدہ ہے. اور میرا بھی کچھ ریکوائرمنٹ ہے, اور ہمارے حق بنتے ہیں میرے بھائی, صحیح ہے. میرا یہ ہے کہ آپ لوگ ہمیں سپورٹ کریں میرے بھائی, صحیح ہے. باقی آئے چلتے حارث بھائی سے ملتے ہیں, اور ڈیرے کے حوالے سے پوچھتے ہیں میرے بھائی کیا سین ہے اور ان کے کیا ڈیٹیلس ہیں, اور ہم کہاں پہ کھڑے تو لوکیشن بھی آپ کو بتاتے ہیں. اچھا حارث بھائی سے ملتے ہیں, السلام علیکم. ہمارے شوقینوں کو آسانی اور آپ کو آسانی سے پہنچ سکے. ہم اس ٹائم پر پشاور ٹیڈی گیٹ کے پاس کھڑے ہیں, اسکول کے سامنے بھی, یہاں سے کے سامنے بھی. یہ بتانا چاہ رہے ہیں پشاور ٹیڈی گیٹ, پشاور ٹیڈی گیٹ کہاں پہ ہے؟ اور وحید شادی حال کے سامنے ہے, صحیح ہے میرے بھائی. باقی کواڈی سے بھی راستہ ہے ایک اسکول کے سامنے سے. باقی حارث بھائی کا نمبر چل رہا ہوگا, اتنے مشکل نہیں ہے, آپ حارث بھائی سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو, آپ کو بآسانی لے کے آ سکے گا, اور آپ کو پیچھے باہر نکل کے بھی آ سکے گا. آپ لوگ آؤ, شوق کرو دوستو. باقی یہ نہیں ہے کہ یہ لوگ ہمیں ڈیمانڈ بتائیں گے, ہم ڈیمانڈ سے ڈر جائیں گے, یہ ان کا جسٹ ڈیمانڈ ہے میرے بھائی سے. باقی آپ موقع پہ آؤ گے, بات کرو گے تو بات بنے گی. باقی بات بننا اور نصیبوں کی بات ہے بھائی, مقدر کی بات ہے. باقی آپ لوگ آؤ, شوق کرو. حارث بھائی شوق تو کراؤ گے نا, شوق کے تو پیسے نہیں ہے نا, شوق کے پیسے نہیں ہے دوستوں, صحیح ہے. شوق کے تو پیسے نہیں ہے, آپ لوگ آ سکتے ہو, شوق کر سکتے ہو. اچھا ان کو ٹائمنگ بتاؤ, آپ کی ٹائمنگ کتنے سے لے کر کتنے تک ہمارا لیبر ہوتا ہے ادھر, ان کو آپ لوگ جانور آسانی سے دکھا سکتے ہو اور ان کو شوق کرا سکتے ہو. صبح 9 سے لے کر رات 9 بجے تک بندہ ہے, آپ لوگ آ سکتے ہو, کال کر سکتے ہو, آپ لوگ کو ایک ایک جانور پراپر دکھائے گا, صحیح ہے میرے بھائی, صحیح. باقی میں نے آپ کو پھر بتا دیا کہ شوق کے پیسے نہیں, آپ لوگ آ سکتے ہو, اس سے وجہ ہے کہ فارمر کو حوصلہ افزائی ہو جاتا ہے, صحیح میرے بھائی. باقی اچھا حارث بھائی یہ ہمیں بتایا, ہمارے پاس جتنا مال کڑا ہوا ہے ٹوٹل کتنا مال ہے؟ 14 دانے کڑے ہیں میرے بھائی, صحیح. باقی پرائز کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ پرائز رینج ہمارا کتنا سے اسٹارٹ ہوتا ہے, کتنا ہے ہمارے پاس پرائز؟ 2,70,000 سے ہمارے پاس جانور اسٹارٹ ہوتے ہیں جی, 5 لاکھ تک ہمارے پاس جانور ہیں. وہ یہ ہے کہ ان کا جانور بہت خوبصورت جانور ہے, مطلب کلر والے بچے ہیں, نسلی بچے ہیں, اور اگلے سالوں میں بھی لے سکتے, لے کے جا سکتے, اس طرح خوبصورت بچے ہیں. باقی ان کے جسٹ ڈیمانڈ ہے, آپ آؤ گے تو آپ لوگ کو ایک ایک جانور انشاءاللہ کوئی کی بھی دکھائیں گے. حارث بھائی نے کہہ دیا کہ شوق کے پیسے نہیں, آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہو صبح 9 سے لے کر رات 2 تک, تو بنا ٹائم ویسٹ کرنے کے تو آئے چلتے ہیں ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں. ایک ایک جانور کون کے لے کے آتا ہوں, آپ لوگ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, تسلی سے دکھاتا ہوں, تو لیٹس سی ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں. ماشاءاللہ خوبصورت اور صاف بچڑے ہیں, تو فرسٹ اسٹارٹ لیتے ہیں. ماشاءاللہ ایک بچڑا نکلوا دیا ہے, فیس کا برم ماشاءاللہ چیک کر لیں, خوبصورت فیس کے اندر ہے, کلر صاف ہے, اور بچڑے میں تھوڑا سا کوٹ سکہ ہے, یقیناً آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اتنا نہیں ہے, تھوڑا بہت ہے. ماشاءاللہ ابلک بچڑا ہے, باقی ماتھے کا بھی اچھا ہے, لینتھ کا دیکھیے, ہائٹ بھی دیکھیے, باقی کمر وغیرہ دیکھ لیں, صحیح ہے. کوہان بھی صحیح ہے ماشاءاللہ, کوہان بھی کڑی کوہان کے اندر ہے, یہ دیکھ سکتے ہو, اور خوبصورت بچڑا ہے. باقی حارث بھائی سے پوچھتے ہیں کہ دانتوں میں کیا ہے اسٹین. حارث بھائی تو حارث بھائی سے سر ڈیٹیل لیتے ہیں, حارث بھائی دانتوں میں کیا ہے؟ یہ دانتوں میں 2 ہے. اچھا دانتوں میں 2 ہے, ادھر دانت دکھاؤ. باقی دانتوں میں 2 ہے, اور ڈیمانڈ اس کی کیا کر رہے ہیں حارث بھائی؟ اس کے 4.5 لاکھ روپے میں ڈیمانڈ کر رہے ہیں. فریش دانتوں میں 2 ہے, خوبصورت بچڑا ہے ماشاء اللہ سے, جگہ تھوڑا کنجسٹڈ ہے, یہ دیکھ سکتے ہو, تھوڑا کم جگہ ہے, باقی ماشاء اللہ خوبصورت بچڑا ہے, یہ دیکھ لے, ابھی صحیح دانت دکھا دیے, صحیح ہو گئے ماشاء اللہ, خوبصورت بچڑا ہے, اور سیٹی کے اندر ماشاء اللہ خوبصورت اور صاف شوق کرا رہے, اور اسی چیزوں پہ قربانی مدد بھی کراتے ہیں, مطلب خوبصورت اور صاف بچہ آپ لوگ کو ملے. باقی ماشاءاللہ پیچھے سے پٹا وغیرہ دیکھ لے, فل گلائیوں میں گردن وغیرہ بھی ماشاءاللہ اچھی بنائی ہے. باقی یہ فرسٹ پہ بچڑا تھا, بہت خوبصورت بچڑا ہے. باقی ڈیمانڈ بھی آپ کو بتا دیے, اور دانتوں کے حوالے سے بھی بتا دیے.
अभी नेक्स्ट बच्चा लेके आते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। अच्छा दोस्तों, नेक्स्ट जानवर आप लोग की खिदमत में हाजिर है, ये देख सकते हो। बाकी इसकी माशाल्लाह कलर वगैरह देख ले, सेम कलर है, वही कलर है। बाकी पुट्टा वगैरह देखे, लेन देखे माशाल्लाह से। बाकी कमर देखे, कोहान सही है माशाल्लाह, कड़ी कोहान के अंदर है बच्चा। बाकी गुलाइए में थोड़ा सा कोटसिका में है, और बाकी खूबसूरत बछड़ा है, ये भी गुलाइयों के अंदर है, फुल माशाल्लाह टोस बछड़ा है। सरसर दिखा देता हूँ, खूबसूरत और साफ बछड़े सही है इस डेरे पे। और दांतों में ये क्या है? अभी ये फ्रेश दांतों में दो है, सही है। इसका क्या डिमांड कर रहे हो? ये देख सकते हो, इसका डिमांड क्या कर रहे हो मेरे भाई? 3.5 लाख। इसके 3.5 लाख रुपए भाई डिमांड कर रहे हैं, सही है। और ये जस्ट डिमांड है, सही, ये फाइनल रेट नहीं है। आप लोग इंशाल्लाह मौके पे आओगे तो बात करोगे तो इंशाल्लाह बात बनेगी। और खूबसूरत और साफ बछड़े इस डेरे पे खड़े हुए हैं, मजा कराने वाले बच्चे हैं। और ये देख, शौकी बच्चे हैं माशाल्लाह, पलने वाले बच्चे हैं, अगले नेक्स्ट ईयर पे भी पल सकते हैं, क्योंकि नाव जालर के बच्चे हैं और खूबसूरत कलर वाले बछड़े हैं। नेक्स्ट बच्चे लेके आते हैं माशाल्लाह से, खूबसूरत सा बछड़ा आप लोग की खिदमत में हाजिर है। बाकी फेस का बहुत खूबसूरत है, कलर आप देख सकते हो फेस के ऊपर। बाकी अबलग में है, फुल शोख अबलग जिसको बोलते हैं, ये देख सकते हो फुल फ्रेम में यकीनन आ रहा होगा। बाकी फुल गुलाइयों में है ये बच्चा, भी थोड़ा खुआरी मांगता है। बाकी ये देख सकते हो कमर वगैरह देख ले, पान देख ले, सलामी देख ले। बाकी फोटा भी सही है माशाल्लाह से, और लेन हाइट भी ज़रा जगह कम है, वरना मैं चला के दिखा रहा था, खूबसूरत बछड़े ये। अच्छा आरिस भैया बताइए, दांतों में क्या है? ये भी दांतों में दो है, फ्रेश सही है मेरे भाई। बाकी इसके क्या डिमांड कर रहे हो? इसकी 3.5 लाख रुपए भाई डिमांड कर रहे हैं, सही, ये फाइनल रेट नहीं है। जब आप लोग मौके पे आओगे बात करोगे तो बात बनेगी, सही मेरे भाई। खूबसूरत और साफ बछड़े हैं, आप लोग आ सकते हो, शौक भी कर सकते हो। और बात तो नसीबों की है, और बाकी ये है कि शौक तो कोई नहीं है, आप कोई पैसे तो नहीं लेते हैं, शौक आप आके कर सकते हो। खूबसूरत और साफ बछड़े इधर खड़े है, ये देख सकते हो माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बछड़ा है, नाफ जालर का भी अच्छा है दोस्तों। माशाल्लाह से खूबसूरत सा अबलग बछड़ा आप लोग की खिदमत में हाजिर है, ये देख सकते हो। बाकी लेन देखिए, हाइट देखिए, पोटा देखिए, और सलामी वगैरह देख ले, थोड़ा तो क्रॉस मेल में आ रहा है। बाकी कलर वगैरह देख ले, बहुत कलर वाला बच्चा है माशाल्लाह। इस साइड से भी बच्चा दिखा देता हूँ, बाकी थोड़ा जगह कम है तो इस वजह से ये देख सकते हो, नाफ जालर वाला बच्चा है माशाल्लाह से। आरिस भाई इसका क्या डिमांड कर रहे हो? 3.5 लाख। इसके 3.5 लाख रुपए भाई डिमांड कर रहे हैं, ये दांतों में क्या है? ये भी दांतों में दो है। मेरे ख्याल से जितना माल करोगे सारा दो है। अच्छा जितना माल कड़ा है सारा दांतों में दो है, सही मेरे भाई। बाकी ये देख ले सकते हो, और डिमांड कितना बताया हारिस भाई इसका? 3.5 लाख रुपए इसका डिमांड है, सही, ये फाइनल रेट नहीं है। जब आप मौके पर आओगे तो कुछ ना कुछ इंशाल्लाह खातिर होगी। बाकी माशाल्लाह खूबसूरत बछड़ा है, ये भी कलर वाला बछड़ा है। बाकी आप आ सकते हो, विजिट कर सकते हो मेरे भाई, सही, लोकेशन आपको बता दिया गया है। बाकी आरिस भाई का नंबर चल रहा होगा। अच्छा आरिस भाई, अगर ये आपसे कोई लेता है, सही है, और इधर ईद तक रख सकता है कि नहीं? और इसके क्या चार्जेस होंगे कि नहीं? वो इसी में इंक्लूडेड होगा? अच्छा उसके चार्जेस अलग लेंगे, सही है भाई। अगर ये कोई इधर से बाय करना चाहते हैं और नहीं लेके जा सकते, इधर कड़ा करते हैं फार्म पे, तो उसके अलग चार्जेस आपको पे करने पड़ेंगे, वो आप उस हिसाब से फिर कर लेना। माशाल्लाह से दोस्तों खूबसूरत सा जानवर आ गया, ये देख सकते हो, चीन कलर में है, हाइट अच्छी है इस बछड़े की, जितने जानवर अभी तक आए सब में से ये हाइट लग रहा है। बाकी माशाल्लाह से सलामी देख ले, और गर्दन वगैरह भी इसे बनाइए, ये देख सकते हो खूबसूरत बछड़ा है। बरम चेक करे बच्ची की माशाल्लाह, फुल हाइटेड है, छीना बच्चा है, ये देख सकते हो। फुल पीछे से दिखा रहा हूँ कि आप लोग को यकीनन सही बच्चा समझ में आया। थोड़ा भूखे खड़े है, ये देख सकते हो। वंडा के टाइम तो आपको पता ये नहीं है, और वंडा किस टाइम देते हो आरिस भाई? वंडा किस टाइम देते हो? वंडा हाँ सुबह और शाम। शाम किस टाइम? शाम 7:30 बजे। इसलिए देख आपको जरा खाली पेड़ लग रहे हो, ये है कि बछड़ा बड़ा बच्चा है माशाल्लाह, छोटा बच्चा नहीं है, ये देख सकते हो गुलाइया वगैरह बच्चे की देख रहे माशाल्लाह से। और ये दांतों में ये भी फ्रेश दो है? अच्छा ये भी दो है। और इसका डिमांड क्या कर रहे हो आरिस भाई? अच्छा दोस्तों इसका 4,30,000 रुपए भाई डिमांड करे, सही, ये फाइनल रेट नहीं है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बछड़ा है। तो इस डेरे पे जब मैं फर्स्ट आया ना, मैंने इसको जरा खुलवा के चेक किया, इसको दिखाया भी है माशाल्लाह। इसका फेस देख ले, छोटे फेस के अंदर है, कलर वाइज देख ले, बहुत खूबसूरत बछड़ा है, ये देख सकते हो माशाल्लाह। लेंथ का भी अच्छा है, हाइट का भी अच्छा है, नाव जालर हर चीज में बच्चा भरपूर है। सलामी देख ले माशाल्लाह से, कड़क सलामी के अंदर है, बहुत खूबसूरत बछड़ा है माशाल्लाह से। और ये है कि दांतों में भी फ्रेश निकाल रहे, दो हो जाएगा ईद तक, बहुत खूबसूरत बछड़ा। इसके क्या डिमांड कर रहे हो आरिस भाई? 4,80,000 रुपए भाई डिमांड कर रहे हैं, सही है, उस हिसाब से डिमांड भी कर रहे हैं, ये जस्ट डिमांड है, सही मेरे भाई। बाकी जब आप मौके पे आओगे तो आपसे बात बनेगी, सही मेरे भाई। बाकी खूबसूरत बछड़ा है माशाल्लाह से, ये दिल पे बहुत लगा इधर जब मैं स्टार्ट में आया हूँ,
میں نیکسٹ ایئر کے لیے سوچ رہا تھا کل دمبا دیکھ لیں, چھوڑی دمبا کے اندر ہے, دمبا میں جا کے دکھاتا ہوں آپ کو. ذرا یہ بچہ میں ذرا اسی طریقے سے دکھاتا ہوں, یہ دیکھ سکتے ہو, اس کو کھولو ذرا, یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ, کھول کے ذرا چلا کے دکھاتا ہوں. مستی والا بچے, خوبصورت بچہ ہے ماشاء اللہ سے. میں اس کو ذرا صحیح طریقے سے آپ کو کلوز اپ اس کا فیس دکھانا چاہ رہا ہوں, یہ دیکھ سکتے ہو, سلامی دیکھ لے, کلر اس بچے کے اوپر بہت خوبصورت کلر ہے, یہ دیکھ سکتے ہو. ہائٹ کا بھی کافی اچھا ہے, مجھے کافی پیچھے جانا پڑ رہا ہے, یہ دیکھ سکتے ہو. لین کا بھی صحیح ہے, ناف جھالر میں بھی بچہ, اور فریم تھوڑا خالی ہے, اگر اور بڑا ہوتا تو بہت مزہ آ جاتا. تو یہ دیکھ سکتے ہو, وہ ہائٹڈ, بہت ہائٹڈ ہے ماشاء اللہ جانور, یہ دیکھ سکتے ہو. ادھر سے یقیناً آپ کو صحیح نظر آ رہا ہوگا, بہت خوبصورت بچڑا ہے. صحیح طریقے سے دکھاتا ہوں پھر بھی ذرا. اس کا دانتوں میں کیا ہے؟ یہ ابھی فریش دو ہے, صحیح میرے بھائی. اور اس کا ڈیمانڈ کیا کر رہے ہو؟ اس کے 5 لاکھ اس کے کلر کی پیسے ہیں میرے بھائی, بہت خوبصورت بچڑا ہے. کلو کلک دس ہیتا ہوگا, دس ہیتا ہوگا. ہاں یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ, بہت خوبصورت بچڑا ماشاء اللہ سے, 5 لاکھ روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے. یہ فائنل ریٹ نہیں ہے ماشاء اللہ سے, بہت خوبصورت بچڑا, دل پہ لگ گیا. لے جاؤ میرا بھائی, جو بھائی بھی رہے گا اللہ اس کی نصیب کرے. یہ قربانی والا جانور ہے, بہت اعلیٰ جانور. اچھا دوستو, ایک اور قربانی کا جانور آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہے, باقی ماشاء اللہ سے ریڈ کلر ہے. جو لال کلر کے شوق رکھتے ہیں تو وہ دیکھ سکتے ہیں, لین کافی بچے کے پاس اچھا ہے. ذرا دھوپ کا شیڈ آ رہا ہے, باقی سائڈ سے رسی طریقے سے دکھا رہتا ہوں. ماشاء اللہ لین کافی اچھا ہے بچے کے پاس, باقی ہائٹ کا بھی صحیح ہے, خوبصورت بچڑا ہے ماشاء اللہ سے. پیچھے سے بیک دیکھ لے, اور یہ بھی دانتوں میں دو ہے. باقی اس کے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو والد بھائی؟ اس کے 3,20,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہے. صحیح, یہ بھی دانتوں میں دو ہے, اس کو بھی ذرا کھول کے دکھاتا ہوں. بولو گا, یہ دیکھیے میرے بھائی ماشاء اللہ سے, خوبصورت بچڑا, لین کا کافی اچھا ہے ماشاء اللہ سے. لال کلر, جو لال کلر کے شوق رکھتے تو وہ دیکھ سکتے ہو. بوزا اچھا دوستو, چینی پرنٹ کے اندر بچڑا حاضر ہے, یہ دیکھ سکتے ہو, چینی پرنٹ میں ماشاء اللہ سے. باقی لین دیکھیے, ہائٹ دیکھیے, اور ناف جالر دیکھیے بچے کے, صحیح خوبصورت بچڑا ہے. پٹا دیکھیے, سلامی دیکھیے, باقی پیچھے بیک دیکھیے, صحیح میرے بھائی. اور حارث بھائی اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ اس کے 3,30,000 روپئے بھائی ڈیمانڈ کر رہے, صحیح, یہ فائنل ریٹ نہیں ہے. باقی ماشاء اللہ یہ بھی خوبصورت بچڑا ہے. نام لو کلو کا الاس نہ رہتا ہوگا. چلا کے دکھاتا ہوں, یہ دیکھ سکتے ہو میرے بھائی, چینی پرنٹ کے اندر بچڑا ہے ماشاء اللہ سے, بہت زیادہ خوبصورت سا بچڑا, یہ دیکھ سکتے ہو. ماتا دیکھ لے, خوبصورت ماتا ہے ماشاء اللہ سے بچڑے کا. باقی دیکھ سکتے ہو, کلر دیکھ سکتے ہو, لال ابلگ میں آ رہے ہیں اور چینا پرنٹ میں بھی آ رہے ہیں, صحیح. باقی اگر سمجھدار بندہ ہوگا, جو نسلی اور اصلی شوقین ہوگا, نسل کو پہچان رکھے گا, تو اس کو کچھ نہ کچھ آئیڈیا ہو جائے گا کہ بچے میں کچھ نہ کچھ پوائنٹس ہے. باقی دم کے سائڈ میں بھی ہے, وہ انشاءاللہ پھر اس پہ ایک اور پراپر بلاگ آ جائے گا. اور شوقین اگر دیکھ رہے تو اس کو یقین اندازہ ہو جائے گا کہ بچے میں خواری ہے, وہ یہ ہے کہ بچہ نسل میں بہت اعلیٰ ہے ماشاء اللہ, پلنے والا بچہ ہے, یہ دیکھ سکتے ہو. باقی فریم ہے, فریم بھرنے کی دیر ہے, باقی یہ دیکھ سکتے ہو, خوبصورت بچہ ماشاء اللہ سے, لین کا بہت اچھا ہے. اچھا دانتوں میں یہ بھی دو ہے, صحیح میرے بھائی. عہدہ ادھر بھی سسو پڑے, اس کے 3,50,000 روپئے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, صحیح میرے بھائی. باقی ہم بھی اتنی سمجھ نہیں رکھتے, تھوڑا بہت سمجھ رکھتے ہیں, باقی کمنٹ میں بتا سکتے ہو اور پوائنٹ کس کے مشابہت رکھ رہا ہے, صحیح. باقی ماشاء اللہ خوبصورت سا بچڑا ہے, یہ دیکھ سکتے ہو, لین کافی اچھے ہے بچے کے پاس, خالی ہے, بھرے گا تو ماشاء اللہ بہت اچھا نکل کے آئے گا ماشاء اللہ سے. ایک اور قربانی کا جانور آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہے, باقی یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ سے, خوبصورت بچڑا ہے ماشاء اللہ سے, تھوڑا خالی ہے, باقی اس حساب سے ڈیمانڈ بھی ہے. بھائی سے ڈیمانڈ پوچھتے ہیں, کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں حارث بھائی؟ اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 2,80,000 روپئے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, صحیح. اور یہ دانتوں میں یہ بھی دو ہے, آلموسٹ جتنے جانور کھڑے ہیں میرے بھائی, صحیح, دانتوں میں دو ہے. اور باقی کمر وغیرہ دیکھ لے بچے کی ماشاء اللہ سے, خوبصورت بچہ ہے, کلر کا صاف ہے ماشاء اللہ, یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ سے, کلر کا بہت خوبصورت بچڑا ہے, ایک ہی کلر ایک ہی جگہ پہ ہے. اچھا دوستو, ماشاء اللہ سے خوبصورت چینی پرنٹ کے اندر بچڑا ہے, ماتے کا بہت خوبصورت ہے, یہ دیکھ سکتے ہو, تھوڑا سا برہم آ رہے فیس پہ,
باقی نسل کی بات کی جائے تو چولستانی میں ہے, باقی ناف جالر کا بچہ ہے, یہ دیکھ سکتے ہو, کمر وغیرہ دیکھ لے, باقی بیک سائڈ دیکھ لے ماشاء اللہ سے بچے کی, یہ دیکھ لے, باقی اس سائڈ سے ذرا بچہ صحیح طریقے سے دکھاتا ہوں, یہ بھی دو ہے صحیح ہے, جتنے جانور کڑے ہیں سب دانتوں میں دو ہے, باقی اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 3,20,000 روپئے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, صحیح ہے میرے بھائی, بہت خوبصورت بچہ ہے. جس بھائی کو جو بھی سمجھ میں اس کی انشاء لے سکتے ہیں واٹس ایپ پہ آپ اس کو سینڈ کر سکتے ہو, باقی ڈیٹیل آپ کو واٹس ایپ پہ مل جائے گی, صحیح میرے بھائی, باقی آپ وزٹ بھی کر سکتے ہو, وزٹ کرو گے میرے بھائی تو سودا بنے گا, صحیح ہے, باقی سودا تو نصیبوں کی بات ہے, ہوئے ہے اس کا فارمر کا حوصلہ افزائی ہو جاتا ہے میرے بھائی, صحیح ہے, لینا نہ لینا وہ تو نصیب و مقدر کی بات ہے, صحیح ہے, آپ جب موقع پہ آؤ گے تو اس سے کم از کم فارمر کا حوصلہ افزائی ہوتا ہے, کم از کم آپ لوگ کا بھائی شوق پورا ہو جاتا ہے میرے بھائی. خوبصورت سا بچڑا آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہے ماشاء اللہ سے, یہ دیکھ سکتے ہو چین پرنٹ کے اندر ہے, اوریجنل چولستانی, یہ دیکھ سکتے ہو, باقی فریم دیکھ لے ماشاء اللہ سے, باقی بھائی سے ڈیمانڈ پوچھتے ہیں اور اس کا ڈیٹیل بھی بھائی سے ہی لیں گے, صحیح ہے میرے بھائی, باقی کمر وغیرہ دیکھ لے, ابھی سے کوہان دیکھ لے بچے کی ماشاء اللہ سے, یہ 2025 کا میرے بھائی شوق ہے, صحیح ہے میرے بھائی, باقی یہ بتائے کہ دانتوں میں کیا ہے؟ یہ کھیرا ہے, کھیرا بچہ ہے, صحیح ہے, ہم آسٹریلا ہے, اس نے بتایا, کتنی عمر کا ہے؟ یہ 7 ماہ کا, 7 مہینے کا بچہ ہے, پروگرس آپ لوگ کے سامنے ہے, لینتھ دیکھیے بچے کی, ہائٹ دیکھیے, نو ڈاؤٹ کافی خوبصورت بچہ ہے ماشاء اللہ سے, اور اس عمر میں باقی آپ دیکھ لیں اندازہ کر سکتے, تو 2025 یا 2026 میں یہ کیا چیز نکل کے آئیے میرے بھائی, اس کا ڈیمانڈ کیا کر رہے ہو؟ 2,30,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, یہ فائنل ریٹ نہیں ہے, اور یہ کتنا ٹائم سے آپ نے رکھا ہے کہ اپنے ہوم بریڈ ہے؟ یہ ہماری گائے ہے, اس کا بچہ ہے. اچھا, اس کا ہوم بریڈ ہے, اس نے خود سے مینیٹ کرایا ہے, اور اس کے پاس ماشاء اللہ سے پلے چھوٹا بچہ اس نے بڑا کیا ہے, تو یہ بھی اویلیبل فور سیل ہے, جس بھائی کو بھی چاہیے تو باقی نمبر چل رہا ہے اسکرین پہ, یہ بھی آپ لوگ کو مل سکتا ہے ماشاء اللہ سے, بہت ہی خوبصورت بچڑا ہے ماشاء اللہ سے, لینتھ دیکھیے, ہائٹ دیکھیے, 7 مہینے کی عمر بتا رہے ہیں, صحیح ہے, باقی دودھ والے بال مجھے ابھی یقیناً نظر آ رہے, یہ دیکھ سکتے ہو, باقی وہ بھی شاید مائن مار رہے, تو ابھی اس کو کھول کے دکھاتے ہیں آپ کو بھائی, یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ سے, وہ بچی کی پھرتیاں اور بچی کی مستی, وہ تو آپ لوگ کو یقیناً پتا ہوگا کہ بچیاں کیسے مستیاں کرتے ہیں, تو وہ مستی دکھاتے ہوئے جا رہے اپنی جگہ پہ. ایک اور قربانی کا جانور آپ لوگ کی خدمت میں ہے ماشاء اللہ سے, یہ دیکھ سکتے ہو, باقی سنگ چھوٹے سنگوں میں ہے, اور یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ, فریم وغیرہ یقیناً دیکھ رہے ہوں گے, ناف جالر بچے کی دیکھ لے, پٹھا دیکھ لے, سلامی دیکھ لے, ہائٹ کا بھی اچھا ہے, باقی کمر وغیرہ دیکھ لے, یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ, بہت خوبصورت کمر کے اندر ہے, باقی اس سائڈ سے دکھا لیتا ہوں, چلیے اس سائڈ سے بھی دیکھ لے ماشاء اللہ, بیک اچھی بنی ہے بچے نے, باقی یقیناً آپ کو صحیح نظر آ رہا ہوگا, باقی یہ دانتوں میں یہ بھی دو ہے, یہ بھی دو ہے میرے بھائی, صحیح ہے, باقی اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 3,30,000 روپئے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, صحیح ہے میرے بھائی, باقی یہ دیکھ سکتے ہو پیچھے سے گلیا وغیرہ بچے کی دیکھ لے ماشاء اللہ سے, اس سائڈ سے گھما کے لا رہی ہے, دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ, بہت خوبصورت بچڑا ہے, یہ اس کی اپنی جگہ ہے, اپنی جگہ پہ کھڑا ہو گیا. دوستو اپنا شوق تو ہوتا رہتا ہے, یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ سے, دمبا بھی اویلیبل فور سیل ہے میرے بھائی, باقی دمبے کی پلت دیکھ لے, کمر وغیرہ دیکھ لے, صحیح ہے میرے بھائی, باقی چکی کی پوزیشن دیکھ لے, اور یہ بھی اویلیبل ہے ماشاء اللہ سے, اس سائڈ سے بھی ذرا صحیح طریقے سے دکھا لیتا ہوں, ابھی فل فریم میں یقیناً آپ کو نظر آ رہا ہوگا, باقی یہ دانتوں میں کیا ذرا دکھائے؟ دانتوں میں 4 ہے, صحیح ہے, بڑے وجود کے اندر ہے ماشاء اللہ سے, یہ دیکھ سکتے ہو 4 ہے, دکھ گیا دکھ گیا, اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 1,90,000 روپئے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, صحیح میرے بھائی, باقی اس کو بھی چلا کے دکھاتے ہیں, یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ, خوبصورت سا دمبا, اچھا یہ بھی اویلیبل فور سیل ہے میرے بھائی, یہ جانور بھی دیکھ لے ماشاء اللہ سے, پلت دیکھ لے بچے کی, کمر دیکھ لے, باقی چکی کی پوزیشن دیکھ لے, صحیح ہے, باقی فیس کا بھی دکھا لیتا ہوں, یہ دانتوں میں کیا ہے؟ یہ دانتوں میں 2 ہے, یہ دیکھ سکتے ہو میرے بھائی, صحیح ہے, باقی خوبصورت ہے ماشاء اللہ سے, اور جس بھائی کو بھی چاہیے نمبر اسکرین پہ چل رہا ہوگا تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہو میرے بھائی, باقی ذرا چلا کے لے آؤ میرے بھائی, اس کا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 1,60,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, صحیح میرے بھائی, اور باقی جو پیچھے ابلا کیا ہے اس کا کیا ہے؟ 1,20,000 روپے کا یہ سولڈ ہوا ہے قربانی لوورس کو, یہ دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ سے, باقی خوبصورت دمبا ہے, کلر والا بچہ ہے, یہ دیکھ لیں, اور یہ بھی دانتوں میں 2 ہے کہہ رہے ہیں,